شیخ زید میڈیکل کالج رحیمیہ خان میں نئے آنے والے میڈیکل کے طلبہ کے اعزاز میں ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا. مزید جانتے ہیں علی صادق کی اس رپورٹ میں. شیخ زید میڈیکل کالج رحیمیہ خان میں نئے آنے والے میڈیکل کی طلبہ کے اعزاز میں ایک پروقار استقبالیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا, جس کے مہمان خصوصی پروفیسر پرنسپل ڈاکٹر محمد سلیم لگاری تھے. اس تقریب میں سینئر پروفیسر کلاس انچارجز اور ایم ایس ڈاکٹر عمران بشیر دیگر فیکلٹی ممبر نے شرکت کی. نئے آنے والے طلبہ کے والدین کا بھی بھرپور استقبال کیا گیا. اس پروقار تقریب میں پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر سلیم لگاری نے وائٹ کوٹ کے اہمیت کے بارے میں بتایا. پرنسپل صاحب کا کہنا تھا کہ اس تقریب کا مقصد طلبہ کے اندر وائٹ کوٹ کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے, اس کی ڈگنیٹی کا خیال رکھنا ہے, رولز اور ریگولیشن کو فالو کرنا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ خوب محنت کریں, پرعزم رہیں اور اپنے والدین اور اپنے ملک کا نام روشن کریں. پروفیسر پرنسپل ڈاکٹر محمد سلیم لگاری نے شیخ زید میڈیکل کالج میں داخلے پر طلبہ اور ان کے والدین کو مبارکباد دی, اس مقدس شعبے کی اہمیت اور ڈاکٹروں کی ذمہ داریوں پر روشنی ڈالی. اس موقع پر طلبہ کے وائٹ کوٹ پہنائے گئے. طلبہ نے حلف اٹھا کر میڈیکل شعبہ کے اخلاقیات اور پرعزم انسانیت کی خدمت تہ دل سے کرنے کا پرعزم ارادہ کیا. طلبہ نے اپنے والدین کے ہمراہ پرنسپل آف کیلٹی کے ساتھ تصاویر بر بھی بنوائی. تقریب کے میزبان ڈاکٹر خرم سلمان سہگل نے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. پرنسپل پروفیسر ڈاکٹر محمد سلیم لگاری نے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنس لاہور میں فرسٹ اور سیکنڈ پوزیشن لینے والے طلبا اور ان کی ٹیچرز کو شیلڈ سے نوازا. پروفیسر ڈاکٹر غلام فرید ایسوسی ایٹ, پروفیسر ڈاکٹر غلام سلام سہگل, اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر سلطان احمد اویسی و دیگر نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. طلبا اور ان کی والدین کو ایم بی بی ایس میں داخلے پر مبارکباد پیش کی. کیمرامین فہیم علی کے ساتھ علی صادق, راز نیوز, رحیمیہ خان.